313 کی تعداد میں مسلمان تھے، اور ان کے مقابل میں مسلح لشکر تھا، اس کی تعداد 1000، 1000 کی تعداد معمولی نہیں ہوتی، اور یہ 313 وہ تھے جو لڑنے کی نیت سے نکلے ہی نہیں تھے، ان کے پاس کیا تھا، اور یہ لگتا تھا کہ مسلمان کہیں ختم نہ کر دیے جائیں، مٹا نہ دیے جائیں، بات ہی ختم ہو جائے، لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت جو دعا فرمائی، اللهم ان تهلك هذه العصابه لا تعبد بعدها في الارض، کہ اے اللہ اگر آج یہ مٹھی بھر جماعت ہلاک ہو گئی تو تیری عبادت کرنے والا رب زمین پر کوئی نہ ہو. اور پھر وہ جو 313 کی تعداد تھی، اللہ نے خاص فرشتوں سے ان کی مدد کی، اور اللہ نے جس طرح فتح نصیب فرمائی، یہ سب سے پہلی مسلمانوں کی وہ فتح تھی جس نے دھاک بٹھا دی. کن حالات میں اللہ نے فتح کی. اور پھر آگے آپ دیکھیے غزوہ خندق کے موقع پر ہزاروں ہزار کا لشکر لگتا تھا، ایک کوہ گراں ہے، 10,000 سے زیادہ تعداد تھی تو لشکر مدینے پر حملہ آور ہوا، کس طرح اللہ نے مدد کی، ایسی آندھی بھیجی کہ ان کی تنابیں اکھڑ گئیں، خیموں ہانڈیاں جن میں کھانے پک رہے تھے وہ ہانڈیاں الٹ گئیں، ان کو نکلنا پڑا وہاں سے. پوری تاریخ ہمارے سامنے ہے، سخت سے سخت حالات میں اللہ نے کس طرح مدد فرمائی. یہ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک زمانہ ہے. اس کے بعد آپ دیکھیے سینکڑوں سال گزرنے کے بعد جب تاتاریوں نے حملہ کیا مسلمانوں پر، اور بغداد کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، جو سب سے بڑا شہر تھا علمی اعتبار سے، ثقافتی اعتبار سے، تمدنی اعتبار سے، دینی اعتبار سے، اور اس کے علاوہ مسلمانوں کتنے شہر تھے، ملک تھے، جن کو انہوں نے تخت و تاراج کیا، ختم کر دیا، اور لگتا تھا کہ مسلمان ختم ہو جائیں گے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو ختم ہونے کے لیے پیدا ہی نہیں کیا. اللہ نے اسلام کو قیامت تک کے لیے متعین کیا ہے کہ یہ دین رہے گا، اور اس دین کو اپنے سینے سے لگانے والے رہیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار دکھایا، کگار پر پہنچ گیا، لگتا تھا کہ بس ختم ہو جائے گا معاملہ، بسات لپیٹ دی جائے گی، لیکن اس کے بعد اللہ نے دکھایا. ایک دو مثالیں نہیں ہیں، آپ حیرت کریں گے کہ تاتاریوں میں خود اللہ نے انہیں میں لوگ کھڑے کر دیے. تیموری شاہ کا شہزادہ شکار کھیلنے گیا، اور تصور تھا کہ اگر کوئی ہرانی سامنے آ جائے تو یہ بڑے منحوس ہوتے ہیں، شکار نہیں ملتا. اس نے اعلان کیا کوئی ہرانی سامنے آنے نہ پائے. اتفاق کیا اللہ کا ہی کرنا تھا، جب وہ گیا تو ایک بزرگ تھے شیخ جمال الدین ایرانی، وہ وہاں سے نکل رہے تھے، ان کو کیا پتہ کہ کون شکار کھیلنے کے لیے آیا، اس نے دیکھا پہچان گیا کہ ایرانی، غصے میں بفر گیا کہ سارا کھیل بگڑ گیا، پکڑ کے لائے بڈھے کو، وہ لائے گئے، اس نے غصے میں پوچھا بتاؤ تم بہتر ہو یا میرا کتا بہتر. انہوں نے کہا کہ اس کا فیصلہ ابھی تو مشکل ہے، کیا بکتے ہو، بیکار کی باتیں کرتے ہو. کہا نہیں، اگر میرا خاتمہ ایمان پر ہوا تو میں بہتر ہوں، نہ ہی کتا بہتر. بس یہ بات ایسی اس کے دل پر لگی چوٹ کی طرح. اس نے کہا اسلام کیا ہوتا ہے، بس ان کو موقع ملا، وہ زبان بھی جانتے تھے، انہوں نے ایسی ترجمانی کی اسلام کی، تو اسی وقت اسلام کا بیج اس کے دل میں پڑ گیا. اس نے کہا کہ میری تخت نشینی کا وقت قریب ہے، اس وقت آ پائی. ان کا انتقال ہو گیا، اپنے بیٹے کو انہوں نے بھیجا، بیٹا پہنچا بڑی مشکل سے، کسی طرح دربار میں رسائی ہوئی. اس نے کہا کہ آپ کو یاد ہوگا شکار کھیلنے گئے تھے. ہاں ہاں میں تو منتظر تھا، وہ کون ہے، کہاں ہے، کیا ان کا انتقال ہو گیا، میں بتانے کے لیے آیا ہوں کہ ان کا خاتمہ الحمدللہ ایمان پر ہو. بس اللہ نے اس کے دل میں ایسی ایمان کی عظمت بٹھا دی کہ اسی وقت اس نے دربار کیا اور کہا کہ میں تو مسلمان ہونا چاہتا ہوں، اور ایک دن میں وہ مسلمان کیا ہوا، پورا دربار مسلمان ہوا، پوری گویا کہ مملکت مسلمان ہوا. اور اسی کو اقبال نے کہا ہے کہ ہے آیا یورش تاتار کے افسانے سے، ہے آیا یورش تاتار کے افسانے سے، پاس با مل گئے کعبے کو سنم خانے سے. اس طرح سنم خانوں سے ہمیشہ پاس با ملے. اور آگے دیکھیے ہندوستان کی تاریخ دیکھیے، میں ادھر ادھر نہیں جاتا، کم از کم 3-4 مواقع ایسے آئے ہیں کہ لگتا تھا مسلمان مٹ جائیں. جب ملک آزاد ہونے کے بعد تقسیم ہوا، اور پڑوس میں جو ملک مسلمانوں کا بنا،
ایک عام فضا تھی کہ مسلمانوں نے اپنا ملک لے لیا وہاں چلے جائیں، لیکن اللہ ہمارے علماء کی قبروں کو نور سے بھر دے اور ان قائدین کی قبروں کو نور سے بھر دے جنہوں نے اس حقیقت کو سمجھا تھا، انہوں نے اعلان کیا کہ ملک ہمارا ہے، ہم کہیں جانے والے نہیں، ہم اس کے مخالف ہیں، اور ان کی اس عزم کے اس عزم و ارادے کا نتیجہ یہ ہوا کہ ایک حصار کھڑا ہو گیا، بڑی تعداد مسلمان یہاں باقی رہے، اور مسلمانوں کو کہنے کا حق رہا کہ ہم نے یہاں بڑا حصہ لیا ہے اس ملک کی آزادی میں، اور ہم کبھی اس کے موافق نہیں رہے کہ ملک الگ الگ کر دیا جائے، ہم تو ایک ملک میں رہنے والے، محبت کے ساتھ رہنے والے، ہم یہیں رہیں گے۔ اللہ نے دکھایا، اور وہ خطرہ جو اس وقت بالکل منڈا رہا تھا اور لگتا تھا مسلمان ٹک نہ سکیں گے، اللہ تعالیٰ ان مشائخ کو جزائے خیر دے جنہوں نے میٹنگ کی اور کھڑے ہو کر طے کیا، جن میں ماں محمد زکریہ صاحب کانزلوی اور ماں عبدالقادر صاحب رائے پوری اور ازما یوسف صاحب کانزلوی سب بیٹھے نظام الدین، وہ طے کیا انہوں نے کہ ہمیں یہاں سے ہجرت کر کے نہیں جانا، بلکہ ہمیں ایک حساب قائم کرنا ہے کہ ہمیں مسلمانوں کو یہیں روکنا ہے۔ اللہ کا شکر ہے مسلمان عزت کے ساتھ رہے، سلسلہ جاری رہا، اور آپ جانتے ہیں اس کے بعد بھی کئی مواقع ایسے آئے کہ لگتا تھا کہ مسلمان عزت کے ساتھ نہیں رہ سکے، لیکن اللہ نے انتظام کیا۔ تو بھائیو، پہلی بات میں یاد کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو مایوسی کی بات، بعض مرتبہ بعض بڑے اچھے پڑھے لکھے لوگ ایسی بات کہتے ہیں کہ کیا ہوگا مسلمانوں، میرے دوستوں، میرے بھائی، ہم تو یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے برادران وطن کا کیا ہوگا، یہ جو جہنم کے راستے پر جا رہے ہیں ان کا کیا حشر بنے گا مرنے کے بعد، ہمیں ان کی فکر ہے۔ اللہ نے ہمارے لیے تو خیر کے فیصلے فرمائے ہیں، لیکن یاد رکھیے مسئلہ کیا ہے۔ میں نے آپ کے سامنے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعا پڑھی اور سنائی، اللہم ان تحرک هذه العصابہ لا تعبد بعدها فی الارض، یا اللہ یہ مٹھی بھر جماعت اگر آج ہلاک کر دی گئی تو تیری بندگی کرنے والا روئے زمین پر کوئی نہ رہے گا۔ اس سے ایک صاف بات معلوم ہوتی ہے، اللہ نے ہماری بقا اور ہمارے دنیا میں پورے طاقت کے ساتھ اور پورے انتظام کے ساتھ رہنے کا جو فیصلہ کیا ہے وہ اس شرط کے ساتھ کیا ہے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کی بندگی کے ساتھ مربوط کریں، ہماری زندگی اللہ کی بندگی کے ساتھ گزرے۔ یہ سب سے بڑا اہم مسئلہ ہے۔ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کون کیا کرے گا اور کس کے پاس کیا طاقت ہے، مسلمانوں کا کیا ہوگا، مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ مسلمان مسلمان رہیں گے یا نہیں رہیں گے۔ آج ہمارے جو حالات ہیں، آپ دیہاتوں میں جائیے، آپ کالونیوں میں جائیے، آپ مختلف علاقوں کا جا کر دورہ کیجئے، ہمارے پاس جو کارگزاریاں آتی ہیں کام کرنے والوں کی، کلیجہ منہ کو آتا ہے، آج ہم مسلمانوں کو آخر ہو کیا گیا، سب سے سخت حالات سے ہمیں گزرنا پڑا، لیکن کیا ہمارے اندر بیداری پیدا ہوئی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اوپر جو حالات لاتا ہے، اللہ نے صاف کہا قرآن مجید میں، وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، کہ آخرت کے بڑے عذاب سے پہلے ہم جو دنیا کی مصیبتیں ڈالتے ہیں، کیوں ڈالتے ہیں؟ تاکہ اللہ کی بارگاہ میں پلٹیں۔ کیا ہمیں توفیق ملی اس کی کہ اپنی زندگی کا رخ ہم نے درست کیا، ہم اپنے کاروبار میں مست ہیں، ہم اپنی زندگی کے کاموں میں لگے ہیں، ہمیں اپنے بچوں کے کپڑوں کی فکر ہے، ان کے کھانے کی فکر ہے، ان کی تعلیم کی فکر ہے، اور ہونی چاہیے۔ لیکن میرے دوستوں، میرے بھائیوں، کیا ہم نے کبھی ان کے ایمان کی فکر کی؟ آج تو حالت یہ ہے ایمان کی قیمت ہمارے دل و دماغ میں اتنی کم ہوتی چلی جا رہی ہے کہ آج ٹکوں کی خاطر اپنے ایمان کو بیچنے کے لیے لوگ تیار۔ یہ مسئلہ ہے، مسئلہ کسی طاقت کا نہیں، میں صاف کہتا ہوں، مسئلہ کسی حکومت کا نہیں اور حکومت کی کسی ارادے کا نہیں، مسئلہ ہمارے اور آپ کے ارادے کا ہے۔ ہم نے اگر اپنی زندگی کا رخ درست نہیں کیا تو کوئی طاقت ہمیں بچا نہیں سکتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کے لیے کوئی ٹھیکہ نہیں لیا ہے مسلمانوں کو، یہ وہ سمجھتے ہوں کہ ہم تو ماشاء اللہ مسلمان، ہمارا نام مسلمانوں کا ہے، ہمیں کون نقصان پہنچا سکتا ہے، کون ہمارا بال بیکا کر سکتا ہے؟ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، مسلمان نام سے نہیں ہوتے، مسلمان کام سے ہوتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ رضی اللہ عنہم کی جو جماعت تیار فرمائی تھی، اسے زندگی اپنی ایسی پیش کر کے دکھا دی کہ ان کے ایمان سے اور ان کے اخلاق سے ساری دنیا میں اللہ نے دین کا غلغلہ بلند کیا، اور وہ تاریخ کی مثالیں ایسی ہیں کہ آپ پڑھیں تو آپ دنگ رہ جائیں گے۔ اللہ نے کیا طاقت ان کو دی تھی ایمان کی، اور کیسے بلند اخلاق اللہ نے ان کو دیا کہ ملک فتح کر لیا، لیکن ایک بے اصولی کے نتیجے میں فوجوں کو حکم دیا کہ پورا ملک خالی کر دو، نکل جاؤ یہاں سے، اس ملک سے، اس لیے کہ تم نے اصول کے مطابق ملک کو فتح نہیں کیا۔ فوجیں پلٹ گئیں، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے کہ فتح کیا ہوا ملک
غلامی چھوڑ دے, قربانی دینے کے بعد چھوڑ دے. ایمان کے تقاضوں کا یہ خیال, اللہ کے دین کی یہ فکر, یہ چیز اصل تھی جس نے صحابہ کو وہ مقام عطا کیا جس کے نتیجے میں انہوں نے عالم میں دین کی دھوم مچا دی. میرے دوستو, آج ضرورت اس بات کی ہے, ہمیں اپنی زندگی کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے, اسے اپنی ذاتی زندگی کا نہیں. میں صاف کہتا ہوں, یہ اللہ نے ہمیں جو نظام دیا ہے یہ نظام اجتماعی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منا, جو مسلمانوں کی فکر نہ کرے اس سے ہم سے کیا تعلق, وہ ہمارا نہیں ہے. ہمارے اوپر ذمہ داری ہے, دنیا کے کسی کونے میں جہاں ایمان والے رہتے ہیں, ہمارے اس ملک میں جہاں ایمان والے رہتے ہیں, ہمیں ان کی فکر کرنی ہے, ہمیں ان کے ایمان کو ان کے اندر جمانے کی تدبیریں کرنی ہیں, اس کے لیے انتظام کرنا ہے, دینی تعلیم کا انتظام کرنا ہے, ایسے اسلامک کورسز قائم کرنے ہیں, اسلامک اسکول قائم کرنے ہیں, جہاں یہ نسل تعلیم حاصل کرنے کے بعد اپنے دین پر قائم رہ سکے. ورنہ آج کیا ہو رہا ہے, آج اسکولوں میں ان کو دیومالائی نظام دیا جا رہا ہے, کہیں تثلیث کا عقیدہ ان کو سکھایا جا رہا ہے, شرک ان کے دل و دماغ میں راسخ کیا جا رہا ہے, وہ جا کر پہلے ہی پریئر میں مورتیوں کے سامنے کھڑے ہیں. یہ باتیں آج آپ سن رہے ہیں, لیکن کیا اس کے بعد ہمارے اندر یہ تصور ہے, کیا ہم سوچتے ہیں ہمارا بچہ پڑھے نہ پڑھے لیکن اس کا ایمان تو باقی رہے. حضرت مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دور تھا کہ وندے ماترم کے بارے میں فیصلہ ہوا کہ اسکولوں میں یہ شرکیہ ترانہ پڑھایا جائے گا, اور ایک صحافی آیا اور اسے مولانا سے کہا کہ اب کیا ہوگا. مولانا نے کہا, ہم مسلمانوں سے کہیں گے وہ اسکولوں سے اپنے بچوں کو نکال لیں, ہم شرک کو ایک لمحے کے لیے گوارا نہیں کر سکتے. مولانا کی آواز کیا تھی, ہل گئی حکومت, وزیر کو برطرف کیا گیا, قانون بدلا گیا. کیا آج ایمان والے ہیں اس طرح للکارنے والے جن کو اللہ نے قوت ایمانی دی ہو؟ میں آپ سے کہتا ہوں, اگر ہم طے کر لیں کہ ہمیں اپنے ایمان کو سب سے بڑھ کر عزیز رکھنا ہے, دولت ملے نہ ملے, عزت ملے نہ ملے, منصب ملے نہ ملے, میں ایک قدم آگے بڑھ کر کہتا ہوں, تعلیم ہو یا نہ ہو, لیکن اگر ایمان نہیں تو کیا بچا؟ کل وہ جہنم کا ایندھن بنے ہمارا بچہ یا ہماری بچی, اور کل وہ کہے کہ ہماری ماں باپ کے جنہوں نے ہمیں شرک کے راستے میں ڈالا, ہمارے پاس کیا جواب ہے اس کا؟ میرے دوستو, آپ یہ طے کر کے جائیے, ہمیں اپنے ایمان کو باقی رکھنا ہے. آج سماج کدھر جا رہا ہے, نشے میں مسلمانوں کے نوجوانوں کو مبتلا کیا جا رہا, اس کی تدبیریں اختیار کی جا رہی, اسکولوں میں اس کی ایسی شکلیں سامنے آ رہی ہیں. اگر آپ جانتے ہوں گے تو جانتے ہوں گے کس طرح ہمارے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے, لیکن کیا ہم بالکل گڑیا گڈے کی طرح ہو گئے؟ جیسے گڑیا گڈے کا کھیل ہوتا ہے, جیسے کوئی پیچھے سے ہلاتا ہے اور آگے جو چیز نظر آتی ہے وہ خود ہلتی نہیں ہے, کوئی پیچھے سے ہلانے والا ہلاتا ہے. آج ہماری حالت یہ ہو گئی کہ بجائے اس کے کہ ہم بنیادی حیثیت رکھتے, ہماری حیثیت فیکٹر کی ہوتی, آج ہماری حیثیت ایکٹر کی, جو چاہے ہمیں استعمال کر اور جس طرح چاہے ہمیں استعمال کرے. اے میرے ایمان والے بھائیوں, اللہ نے آپ کو جو ایمان دیا ہے, اللہ نے آپ کو جو اخلاق کی طاقت دی ہے, آپ کو اللہ نے جو نظام زندگی دیا ہے, یہ سوغات ہے ساری دنیا کی, دنیا کی انسانیت کو میں کہتا ہوں ضرورت ہے آپ کے اس طرز عمل کی. آپ میدان میں آئیے, آپ لوگوں کے سامنے وہ نمونہ پیش کیجیے. یہ دنیا آپ کی بھکاری ہے, لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج ہم بھکاری بن گئے, آج ہم درد ٹھوکرے کھاتے ہیں, اور اللہ نے جو طاقت ایمان و اخلاق کی ہمیں عطا کی ہم نے فراموش کر دی. میں آپ سے صاف کہتا ہوں, آپ طے کر کے جائیے اپنی ذاتی زندگی میں, اپنے گھر والوں کی زندگی میں, اپنے شہر میں اور اپنے محلوں میں, ہمیں محنت کرنی. ہم اپنی ذاتی زندگی میں اگر جی لیے, ایمان کے ساتھ رہ گئے, یہ ہمارے لیے کافی نہیں. ہمیں اللہ نے اجتماعی زندگی دی ہے, اور ہمیں یہ کہا گیا کہ تم خیر امت اخرجت للناس, کہ تم کو بہترین امت بنائے گئے ہو, تو تمہیں تمام لوگوں کے لیے برپا کیا گیا. تم اپنے لیے نہیں جی رہے ہو, تمہیں تو تمام انسانیت کے لیے جینا, تمہیں انسانوں کو صحیح راستے پر لانا ہے. کیسے ہوگا؟ یہ جب ہوگا جب ہم اپنی زندگی ایسی بنا لیں کہ ہماری زندگی کو لوگ دیکھیں تو ان کے اندر اسلام کے بارے میں شوق پیدا ہو. کیسے کیسے اللہ کے بندے پیدا ہوئے ہیں, خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ, جن کے اخلاق کو دیکھ کر لاکھوں لاکھ لوگ ایمان میں داخل ہوئے, لاکھوں لاکھ لوگ ایمان میں داخل ہوئے. میں نے عرض کیا تھا جب ہندوستان آ رہے تھے, شہاب الدین غوری جا رہے تھے, حملہ کر کے اور ناکام ہو کر کہنے لگے, حضرت کہاں کا ارادہ ہے؟ فرمایا ہندوستان جاتا ہوں. کہنے لگے, حضرت میں نے کئی مرتبہ حملہ کیا, ملک فتح نہیں ہوتا, بڑی سنگلاخ زمین. حضرت نے فرمایا, تم جسموں کو فتح کرنے جا رہے تھے, ہم دلوں کو فتح کرنے جا رہے تھے.
اور اللہ نے دکھایا کس طرح دلوں کو فتح کر لیا. اور سچی بات یہ ہے جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ. آج دلوں کو فتح کرنے کی ضرورت, آج جو طاقت اخلاق کی ہے اس طاقت کو سامنے لانے کی ضرورت. اور یہ ایسی طاقت ہے جو آدمی کے اندر ایک انقلاب برپا کر دیتی. اور میرے دوستوں اور بھائیوں, میں آپ سے کہتا ہوں اس ایمانی حمیت کو پیدا کیجئے, اپنے اخلاق کے اندر وہ بلندی پیدا کیجئے کہ لوگ آپ کو دیکھیں تو ان کے اندر اسلام کے بارے میں مطالعہ کرنے کا شوق پیدا ہو. اور پھر اس حمیت کا تقاضا کیا ہے, جو کچھ ہمارے ساتھ گزر رہا ہے ہمارے اندر, یہ ایک ایسی حمیت ہونی چاہیے ایمان کی. ہم سب کچھ گوارا کر لیں گے, ہماری جان چلی جائے, لیکن اسلام ہم چھوڑ دیں, یہ ہم سے نہیں ہو, یہ ہم سے نہیں ہوگا. ہم جان دے دیں گے لیکن اسلام کو نہیں چھوڑ سکتے. یہ اس وقت کا سب سے بڑا پیغام ہے. ہمارے سامنے طرح طرح کے مسائل آئے, یہ وقف ترمیمی بل کا جو مسئلہ آیا, الحمدللہ مسلمانوں نے ملی حمیت کا ثبوت دیا, بڑی تعداد میں میسج بھیجے گئے, اور اس وقت دعا کا موقع ہے, دعا کی جائے. لیکن ایک بات یاد رکھنے کی ہے کہ خود ہم نے اوقاف کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے, خود ہم نے اوقاف کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے. آج میں تو سمجھتا ہوں کہ بڑا حصہ اوقاف کا, اوقاف کی زمینوں کا ایسا ہے جس کا مسلمان قابل ہیں. جہاں پر کرایہ 10,000 روپے ہوتا, 500 روپے, 200 روپے, 2 روپے, 5 روپے کرایہ دے رہے ہیں, اور بڑے مطمئن ہیں کہ الحمدللہ مسجد کا گھر ہمارے پاس ہے اور بڑے سکون سے ہم رہتے ہیں, 10 روپے کرایہ دیتے ہیں. آپ جائز کر رہے ہیں کہ ناجائز کر رہے ہیں؟ اس مسجد کی قیمت کیا ہے, وہاں کا کرایہ کیا ہے؟ اگر آپ وہ کرایہ نہیں دیتے آپ حرام کھاتے ہیں, آپ جائز کام نہیں کر رہے ہیں. ہم نے خود اوقاف کے ساتھ کیا سلوک کیا, ہم نے خود اپنے مدرسوں اور اپنی مسجدوں کے ساتھ کیا سلوک کیا. میرے دوستوں, میرے بھائیوں, یہ مسجدیں تو سچی بات یہ کہ ایمان کے مراکز ہیں. ہم مسجدوں کو مرکز بنائیں, یہاں ہم ایسا طریقہ اختیار کریں کہ اس مسجد کے ذریعے سے یا جہاں جہاں مسجدیں ہیں ان کے ذریعے سے اطراف میں جتنے بھی مسلمان بستے ہیں ان کو ایک پیغام ملے, ان کو دین و دنیا کا راستہ ملے, ان کو کامیابی کے راستے ملے, اور وہاں سے ان کو وہ سبق ملے جس سے آدمی اپنی منزلیں طے کر سکے اور اس اصل منزل تک پہنچ سکے جو ہمارا اصل ہمارے لیے بنیادی حیثیت رکھتی. تو بھائیو دوستو, ان باتوں کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے. باقی دنیا جو کر رہی ہے کرے گی, آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ آپ کے دشمن آپ کے سامنے تشت میں کھانا لا کر سجا کر دیں گے؟ آپ کو اپنی دنیا خود بسانی پڑے گی, آپ کو اپنی زندگی خود گزارنی پڑے گی اور اپنی زندگی کے راستے خود نکالنے پڑیں گے. اگر آپ نے یہ طے کیا, آپ یاد رکھیے تاریخ گواہ ہے کہ مسلمان جب اپنی زندگی جیے یا اپنے راستے خود نکالے, انہوں نے اللہ کے دین کے لیے انہوں نے قربانیاں دینے کا عزم کیا اور آگے بڑھے, کوئی طاقت ان کو روک نہیں سکتی. ضرورت اس بات کی اپنی زندگی ہمیں خود گزارنی, اپنے راستے ہمیں خود تلاش کرنے, اور اس کے لیے اپنی دنیا ہمیں خود بسانی ہے. اس کی اگر آپ نے نیت کر لی اور پورے عزم حوصلے کے ساتھ آپ آگے بڑھے, آپ دیکھیں گے کیسا انقلاب آتا ہے اور تاریخ میں اس کی مثالیں. ہاں, حکمت کی ضرورت ہوتی ہے. حضرت امام ربانی مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کا دور دیکھیے, اکبر نے جب دین الہی کا سور پھونکا کیا ہوتا, ایسا امپراتور تھا, ایسا شہنشاہ تھا, 50 سال اس نے حکومت کی, بڑی طاقت رکھنے والا, مقابلہ کرنے پہ کوئی آتا تو اس کا حشر کیا بنتا؟ اور ہوا بعض اہل تصوف جو مقابلے پر آئے ان کو مٹا کر پیس کر رکھ دیا گیا. اور دوسرا طریقہ یہ تھا کہ آدمی خاموش بیٹھ جائے, کچھ نہ کرے. ظاہر ہے اگر خاموشی پوری طرح اختیار کر لی جاتی تو اس ملک کا حشر کیا ہوتا؟ ہم اور آپ یہاں بیٹھے ہیں, مسلمان بیٹھے ہیں, نہ یہ مسجد ہوتی, نہ آپ کے سروں پر ٹوپیاں ہوتی, نہ آپ مسلمان ہوتے. لیکن امام ربانی کو اللہ جزائے خیر دے, ان کی قبر کو اللہ نور سے بھر دے, اللہ نے ان کو یہ توفیق عطا فرمائی تو انہوں نے اکبر کو نصیحتیں کی. اکبر کے جو درباری علماء اور وہاں کے جو لوگ تھے جو اثر انداز ہو سکتے تھے, ایسے خطوط لکھے کہ وہ خود کہتے ہیں کہ اپنے ہم نے جگر کے ٹکڑے نکال کر اس میں رکھ دیے, جگر کے ٹکڑے نکال کر اس میں رکھ دیے. اللہ نے وہ دن دکھایا کہ اکبر کے بعد جہانگیر, اور جہانگیر کے بعد شاہجہاں, اور شاہجہاں کے بعد آپ کے اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ, جن کو سادس الخلفاء الراشدین کہا جاتا ہے, اسی سرزمین میں وہ مدفون ہیں اور یہ اورنگ آباد ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ امام ربانی کی ان حکیمانہ کوششوں کے نتیجے میں ایسا بادشاہ نصیب کیا. آپ اسی شہر کے رہنے والے ہیں, آپ طے کیجئے, تدبیر بھی کرنی ہے, حکمت کے ساتھ آگے بڑھنا ہے, لیکن ایک لمحے کے لیے بھی غافل نہیں ہونا اور ایک لمحے کے لیے بھی مایوس نہیں ہونا. مایوسی کفر ہے. ہمارے یہاں مایوسی کی کوئی لغت میں اس کی جگہ ہی نہیں. اللہ نے کیسے کیسے حالات میں کیسے کیسے لوگ کھڑے, ایک اللہ کا بندہ کھڑا ہوا, اس نے ملک کی تقدیر بدل دی.
तो भाइयों दोस्तों इतनी बड़ी तादाद यहाँ पर है, आप तय कीजिए। हमें इंशाअल्लाह अपने ईमान की हिफाज़त करनी है। मैंने शुरू में आयत पढ़ी, या अय्युहल लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो जैसे कि डरना चाहिए। ये डरना अल्लाह से और तक़्वे की ज़िंदगी अख्तियार करना, हराम से बचना, विरासत की शरई तकसीम करना और जो जिसका हक़ है वह हक देना और किसी का हक़ ना दबाना और हराम माल से बचना और एहतियात के साथ ज़िंदगी गुजारना, इसका नतीजा ये है कि अल्लाह हमारे इस्लाम को सलामत रखेगा। और जो फरमाया वला तमूतुन्न इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, कि ना मरना मगर इस हाल में कि तुम मुसलमान, कि हमारे अख्तियार में नहीं नज़र आता लेकिन अल्लाह ने हमें हुक्म दिया। अल्लाह किसी ऐसी चीज़ का मुकल्लफ नहीं करता जो आदमी के बस से बाहर हो। अल्लाह जब ये कह रहा है तो इसका मतलब ये है कि जब तकवे की ज़िंदगी आदमी अख्तियार करेगा, एहतियात की ज़िंदगी आदमी अख्तियार करेगा, तो अल्लाह ताला उसको ईमान पर बाकी रखेंगे और अल्लाह उसको ईमान पर खात्मा नसीब फरमाएगा। हम तय करें हमें अपने आप को बचाना है। या ये लदी नाम हो अनफसकों वह हरी कुम नारा, ऐ ईमान वालों बचाओ अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत करे। आप यहाँ से तय करके जाइए, अपने दिलो दिमाग पर लिख कर ले जाइए, अपने ईमान की हमको हिफाजत करनी है, अपने बच्चों और आने वाली नस्लों की ईमान की हिफाजत करनी है, उनके लिए इस्लामिक स्कूल बनाने हैं, उनके लिए तालीम का सही इंतज़ाम करना है, उनकी सही तरबियत का इंतज़ाम करना है। यानी बच्चियों को मोबाइल दे दिया गया, अब वो जो चाहे करें जहां भी जाएं। मेरे भाइयों मेरे दोस्तों, अपने लिए गढ़ा खोदने के मुतरादिफ, अपने लिए गढ़ा खोदने के मुतरादिफ है। और मेरे सामने वाकयात हैं, कितने दीनदार घरानों के वाकयात हैं, मोबाइल दे दिया वाफिल हो गए और न जाने कहां से कहां बात पहुंच गई। तो भाइयों हमें फिक्र करनी पड़ेगी। और दूसरी तरफ यलगार है, दूसरी तरफ यलगार है, हम अकलियत में होने के बावजूद सो रहे हैं और दूसरी तरफ अक्सरियत है वो तदबीरों में लगी हुई है, सारे वसाइल के साथ वो तेजी के साथ आगे बढ़ रही है। अगर खुदा ना खास्ता ऐसे ही हम सोते रहे तो क्या नतीजा निकलेगा। मैं कहता हूँ मायूसी की बात नहीं, लेकिन इसकी ज़रूरत है हम इकदाम करें, हम आगे बढ़ें, अपने ईमान की हिफाजत की तदबीरें करें, महलों की फ़िक्र करें, वहाँ के समाज को बेहतर बनाने की कोशिशें करें। नशे के जो इस वक्त नशों बढ़ता चला जा, अच्छा तो दीनदारों को मैंने सुना कि वो नशा कर रहे हैं, हमें उसके लिए तदबीरें करनी, हमें उनको नशे से निकालना है और उनके सामने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमूना रखना है और ये उनसे कहना है कि अल्लाह के बंदो, तुम तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन के वारिस हो और अल्लाह ने तुम्हें जवानी इसलिए दी कि अपनी जवानी को तुम अल्लाह के दीन के लिए इस्तेमाल करो और अल्लाह के दीन के और अल्लाह के नबी के सिपाही बनकर दियो। ये अगर हमने तय कर लिया, आप देखेंगे अल्लाह ताला किस तरह हमारे सामने रास्ते खोलता है। किसी की ज़रूरत है ईमान पर जीना, ईमान पर मरना, कुर्बानी के लिए तैयार रहना, अपने वक्त अपने जानो माल की कुर्बानी देना, अपने महलों की फ़िक्र करना, उसके लिए तदबीरें अख्तियार करना और फिर अपने साथ जो हम सलूक कर रहे हैं उसको सोचना। शादी ब्याह में हम क्या करते हैं, गलत अखराज हैं, बेदरेख रुपया बहाते हैं और जहाँ मिली तकाजे और जरूरतें हैं वहाँ हमसे पैसा निकलता नहीं। मेरे दोस्तों मेरे भाइयों, अपने साथ इंतहाई दर्जे का जुल्म है। हम यहाँ से तय करके जाएँ, इंशाअल्लाह अल्लाह ने हमें जो एक ऐसा पाकीज़ा निज़ाम दिया है, ऐसा इंसानियत भरा मोहब्बत भरा निज़ाम दिया कि अगर हमने उस पर अमल किया होगा तो दुनिया शायद आज जन्नत होती और इंसानियत को जीने का मज़ा मिलता। अफसोस की बात यह है कि इन चीज़ों को हमने फरामोश किया है। हम यहाँ से तय करके जाएँ, इंशाअल्लाह हालात हमें बदलने हैं और इंशाअल्लाह हम अगर तय कर लेंगे तो अल्लाह का फ़ैसला है, अल्लाह ताला मदद करेगा। वल्लज़ीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्ना अल्लाह लमअल मुहसिनीन, कि जो हमारे लिए हमारे रास्ते में अपनी जानें खपाएंगे अल्लाह कहता है उनके लिए अपने रास्ते हम खोल देंगे और बेहतर काम करने वालों के साथ अल्लाह की मईयत उसकी नुसरत है। बस इंशाअल्लाह आज़्म इरादा होगा, अल्लाह की मदद होगी और काम आसान होगा। अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। आपके यहाँ जुमे के लिए तशरीफ़ आवरी को दीन की बातें जो आपके सामने रखी गई, इन बातों को अल्लाह कबूल करे और हमारी ज़िंदगी में अल्लाह बेहतर तब्दीली का इसको ज़रिया बनाए। वाखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह।